نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-An'am Raku number 19 Ayat number 151 Qul keh dijiye ta'alau Tum aao Tum aao atlu mein padhun Ta lam vao Aise padhna ke matlab samaj aata jaye Atlu mein padhun ma harrama rabbukum alaykum جو حرام کیا ہے تمہارے رب نے تم پر اللہ یہ کہ نا تشرکو تم شریک کرو بہی ساتھ اس کے شیعہ کچھ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانَا اور ساتھ والدین کے احسان کرو وَلَا تَقْتُلُوا اور نہ تم قتل کرو اَوْلَادَكُمْ اولادوں کو تمہاری مِنْ املاق افلاس بھوک فقر و فاقہ کے ڈر سے املاق میم لام قوف بھوک کا ڈر ہونا بھوک کا خوف ہونا افلاس مالی تنگی کا کی فکر کو جانا نَحْنُ هَمْ نَرْزُقُقُمْ رَوْزَا قَاف رزق نون کس کے لیے مزارے میں ہم کی علامت ہم رزق دیتے ہیں تم کو وَإِيَّاهُمْ اور ان کو بھی وَلَا تَقَرَبُ الْفَوَاحِشَ اور نہ تم قریب جاؤ فحش کے فحش کی جمع فواحش اور نہ تم قریب جاؤ فواحش کے مَا ظَهَرَ مِنْهَا جو ظاہر ہو اس میں سے وَمَا بَاطَنَا اور جو پوشیدہ جو چھپا ہوا وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ اور نہ تم قتل کرو لَا تَقْرَبُ وَلَا تَقْتُلُ یہ کیا ہے فیل نہیں don'ts اور نہ تم قتل کرو النَّفْسَ نفس کو جان کو اللَّتِ وہ جس کو حَرَّمَ اللَّهُ حرام کیا ہو اللہ نے اللہ بالحق سوائے ساتھ حق کے اور نہ تم قتل کرو کسی جان کو وہ جس کو حرام کیا ہو اللہ نے سوائے ساتھ حق کے ذالکم یہ تم کو وصاکم وصیت کرتا ہے تم کو واسوادیا یہ تم کو وصیت کرتا ہے تم کو بہی ساتھ اس کے لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ تاکہ تم عقل کرو وَلَا تَقْرَبُوا ورنہ تم قریب جاؤ مَالَ الْيَتِيمَ یتیم کے مال کے اور نہ تم قریب جاؤ یتیم کے مال کے اِلَّا مَگَرْ بِلَّتِ ساتھ وہ جو ہیا وہ احسانو زیادہ اچھا ہے حتی یہاں تک کہ یا بلوغا وہ پہنچ جائے روٹ ورڈ کیا ہے بالا معین اشدہو شین دال دال شدید کہتے ہیں سخت کو سخت طاقت کی عمر سخت قوت کی عمر جوانی کو اس کی
سخت عمر کو اس کی یعنی جوانی کی عمر کو اس کی وَعَوْفُ الْكَيْلَا اور پورے کرو امر ہے عَوْفُ وفا کرنا پورا کرنا نبھانا پورا پورا دینا تم پورے کرو الْكَيْلَا ناپ وَالْمِيزَانَا اور تول تم پورے کرو ناپ اور تول بالقسط ذات انصاف کے لا نقلفو نہیں ہم تکلیف دیتے نہیں ہم مکلف کرتے نہیں ہم بوجھ ڈالتے نفسن کسی جان پر الا وسعہا مگر اس کی وسعت کے مگر اس کی طاقت کے وَعِذْ قُلْتُمْ عَجَبْ کہو تم فَعْدِلُو تم عدل کرو پس تم عدل کرو اور جب بات کرو تم جب کہو تم پس تم عدل کرو وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَا اور اگرچہ وہ ہوں قرابت دار اور اگرچہ وہ ہوں قرابت والے رشتے والے قرابت دار وَبِعَحْدِ اللَّهِ أَعُوفُ اور ساتھ اللہ کے عہد کو تم وفا کرو تم پورا کرو ذَلِكُمْ یہ تم کو وَصَّاكُمْ وصیت کرتا ہے تم کو اللہ بِهِ سَاتِ اس کے لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ تاکہ تم شاید تم نصیحت پاؤ یاد دہانی قبول کرو وَأَنَّا اور کے بے شک حَذَا صِرَاطِ یہ راستہ ہے میرا حَذَا یہ صِرَاطِ چھوٹی آ کس کے لئے ہوتی ہے میں متقلم کے لئے یہ راستہ ہے میرا مُسْتَقِيمًا سِیدھا قَيَّم فَتَّبِعُوهُ پس تم پیروی کرو اس کی وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ اور نہ تم پیروی کرو راستے کی فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ پس تم ہٹ جاؤ گے پس وہ ہٹا دے گا ساتھ تم کو راستے سے اس کے ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ یہ تم کو وصیت کرتا ہے تم کو ساتھ اس کے تاکہ تم یا شاید تم تقویٰ کرو ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ پھر دی ہم نے موسیٰ کو کتاب تماماً مکمل پوری تمام عَلَى الَّذِي أَحْسَنَ وَتَفْصِيلًا اوپر وہ جو زیادہ اچھی اور تفصیل یا مفصل یا تفصیل والی لکل شئین واسطے ہر ایک چیز کے وَحُدًا وَرَحْمَتًا اور ہدایت اور رحمت لَعَلَّهُمْ تَاكِ وَوْ بِلِقَائِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ شاید وہ تاکہ وہ ساتھ ملاقات ان کے رب کی وہ ایمان لائیں وَحَاذَا كِتَابٌ اور یہ کتاب ہے انزلناہو اتارا ہے ہم نے اس کو نازل کیا ہے اتارا ہے ہم نے اس کو مبارکن برکت والی فَتَّبِعُوهُ پس تم پیروی کرو اس کی وَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو تم ڈر جاؤ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم رحم کیے جاؤ انتقولو یہ کہ تم کہو انما انزل الکتاب کہ بے شک صرف اتاری گئی ہے کتاب بے شک صرف اتاری گئی کتاب علا اوپر طائفتین دو گروہوں کے من قبلینا پہلے سے ہمارے
وَإِن قُلْنَا اور یہ کہ ہم تھے ان سے دراستہم ان کے پڑھنے ان کے درس سے لغافلین البتہ غافل او تقولو یا تم کہو لو انا لو کاش انا کے بے شک ہم انزلا وہ اتاری جاتی علین الکتاب اوپر ہمارے کتاب لکنا البتہ ہم ہو جاتے اہدا منہم زیادہ ہدایت والے ان سے البتہ ہم ہو جاتے زیادہ ہدایت والے ان سے فقد جاءکم پس یقیناً آ گئی ہے پاس تمہارے بیناتن روشن نشانیاں من ربکم رب سے تمہارے وحدا ورحمتن اور ایک ہدایت اور ایک رحمت فمن اظلم پس کون زیادہ ظالم ہے ممن سے جو یا سے جس نے کذب بی آیات اللہ اس نے جھٹلایا سات آیات کو اللہ کی اس نے جھٹلایا سات اللہ کی آیات کو وصادف عنہا اور وہ رک گیا صادف اور وہ رک گیا رک گیا ٹھہر گیا عنہا اس سے سنجز الذین یصفون عن آیاتنا سنجزی سین زبر سا کا مطلب ان قریب نجزی ہم جزا دیں گے ہم بدلہ دیں گے ان لوگوں کو جو ان قریب مستقبل قریب کے لیے آتا ہے سین جب مضارے سے پہلے سین لگ جائے تو وہ کیا ہوتا ہے مستقبل قریب ان قریب ہم جزا دیں گے ان لوگوں کو جو یصطفون صاد دال فا رکنا وہ رک جاتے ہیں ان آیاتنا ہماری آیات سے سوء العذاب برا عذاب پی مکانو یصطفون ساتھ جو وہ تھے وہ رکتے حل ینظرونا کیا وہ انتظار کرتے ہیں الا مگر ایاتیہم الملائکۃ یہ کہ وہ آ جائیں گے پاس ان کے فرشتے کیا وہ انتظار کرتے ہیں یہ کہ وہ آ جائیں گے پاس ان کے فرشتے او یاتی ربک یا وہ آ جائے گا پاس رب تمہارا یا وہ آ جائے گا رب تمہارا او یاتی بعض آیات ربک یا وہ آ جائیں گی بعض یا کچھ آیات آپ کو پتہ ہے کہ آیات کا مطلب جب قرآن میں آتا ہے تو کتنے مطلب ہوتے ہیں نشانی معجزہ اور قرآن کی آیت یا وہ آ جائیں بعض آیات تمہارے رب کی یوم یعطی بازو آیات ربی کا یوم دن یعطی وہ آ جائیں گی پاس بازو باز آیاتی آیات تمہارے رب کی لا ینفعو نہیں وہ نفع دیں گی نہیں وہ فائدہ دیں گی نفسن کیسے جان کو ایمانوہا ایمان اس کا نہیں وہ نفع دے گا نہیں وہ فائدہ دے گا کسی جان کو ایمان اس کا لم تکن نہیں وہ تھا آمنت ایمان لانے والا کون کوئی جان ایمان لانے والی نہیں تھی آمنت ایمان لانے والی من قبلو پہلے سے او یا کسبت اس نے کمایا کس نے نفس نے نفس کیا ہوتا ہے مونس اس لئے قصبت تا ساکن مونس کے عمل کے لئے آ رہے یا اس نے کمایا فی ایمانہا خیرا بیچ اس کے ایمان میں کوئی بھلائی کوئی خیر
قل انتظروا کہہ دیجئے تم انتظار کرو ان منتظرون بے شک ہم انتظار کرنے والے ہیں ان الذين فرقوا دينهم بے شک وہ لوگ جنہوں نے فرق کر لیے تفرقہ کر لیا فرقہ واریت کر لی فرقہ بازی کر لی ان کے دین میں وَقَانُوا شِعَان اور وہ تھے گرو وَقَانُوا اور وہ تھے شِعَان گرو گروپس دھڑے لوبیز لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَعِئِن لَسْتَ لَيْسَا کا مطلب نہیں لَسْتَ نہیں ہو تم کون تم تو ایک مذکر نہیں ہو تم منہم ان میں سے فی بیچ شائن کچھ یعنی جو گروہ بازی کرتے ہیں تمہارا ان فرقوں ان گروہوں سے کوئی تعلق نہیں ہے انما بے شک صرف امرہم اللہ معاملہ ان کا فیصلہ ان کا حکم ان کا طرف اللہ کے یعنی جو گروہ بازی کرتے ہیں بس پھر ان کا فیصلہ اللہ کی طرف ہے اللہ ہی فیصلہ کرے گا ان کا بے شک صرف حکم ان کا فیصلہ ان کا معاملہ ان کا طرف اللہ کے سما پھر ینبیوہم وہ خبر دے گا تم کو وہ آگاہ کرے گا تم کو پی مکانو یفعلون ساتھ جو وہ تھے فیل کرتے ساتھ جو وہ تھے کرتے من جاء جو لے آئے گا بالحسنتی ساتھ بھلائی فلاہو پس واسطے اس کے عشر امثالہا دس ہیں مانند یا مثال اس کی یعنی جو نیکی لے کے آئے گا اس کے لئے کتنا اجر ہے دس گنا وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ اور جو کوئی لے آئے گا سات برائی اور جو کوئی وہ لے آئے گا سات بھلائی برائی فَلَا يُجْزَا پس نہیں وہ جزا دیا جائے گا پس نہیں وہ بدلہ دیا جائے گا اِلَّا مِسْلَحَا مگر مثال مانند برابر اس کے وَهُمْ اور وہ لَا يُظْلَمُونَ نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے قُلْ کہہ دیجئے اِنَّنِي بے شک میں حَدَانِ رَبِّي ہدایت دی ہے مجھ کو میرے رب نے اِلَا سُرَوْتِم مستقیم طرف سیدھے راستے کے دینن قیامن دینن ایک دین قیامن سیدھا ملت ابراہیم خنیفہ ملت ابراہیم یقسو حانون فا حنفہ یقسو ہو جانا ایک طرف دھیان کرنا توجہ کرنا کانسنٹریشن کو ایک چیز کی طرف مرکوز کر لینا دین سیدھا ملت ابراہیم یقسو وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِقِينَ اور نہیں وہ تھا مشرقوں میں سے شرک کرنے والوں میں سے اور شرک کی نفی کیا ہے قُلْ کہہ دیجئے اِنَّ صَلَاتِ بِشَكْ نَمَازْ مِرِ وَنُسُكِ اور میری قربانی وَمَا خِيَایَا حَایَا یَا زندگی حیات اور زندگی میری جینا میرا فَمَوَاتِ اور مرنا میرا لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ واسطِ اللہ رب العالمین کے لَا شَرِيكَ لَهُ نہیں شریک واسطے اس کے وَبِذَالِكَ أُمِرْتُ اور ساتھ اس کے میں حکم دیا گیا ہوں میں نے حکم دیا ہے نہیں الف کے اوپر پیش ہے میں حکم دیا گیا ہوں اور ساتھ اس کے میں حکم دیا گیا ہوں وانا اور میں اول المسلمین پہلا ہوں اسلام لانے والوں میں سے فرما برداروں میں سے مسلموں میں سے قل کہہ دیجئے اغیر اللہ ہی کیا سوائے اللہ کے کیا علاوہ اللہ کے ابغی میں تلاش کروں
باعین یا. اردو میں لفظ کون سا ہے؟ بغاوت. بغاوت میں کیا ہوتا ہے؟ جو سیدھے سیدھے طریقے سے علاوہ کوئی نیا ہی راستہ تلاش کیا جاتا ہے نا، یہی ہوتی ہے نا بغاوت. ابغی میں تلاش کروں، ربن کوئی رب، کہہ دیجئے کیا سوائے اللہ کے میں تلاش کروں کوئی رب. رب کا روٹ ورڈ رابا، واو، پالنا پوسنا. رب کون ہوتا ہے؟ پالتا ہے، پوستا ہے، ربوبیت کرتا ہے. وہو رب کل شیء، اور وہ رب ہے ہر چیز کا. ولا تکسبو، اور نہیں وہ کمائے گی. کاف سین با، اپنے ہاتھوں کی کمائی. ولا تکسبو، اور نہیں وہ کمائے گی. کل نفس، ہر ایک جان. الا علیہا، مگر اوپر اس کے. ولا تزرو، اور نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا. وازرتن، کوئی بوجھ اٹھانے والا. وزرا، بوجھ. اخرا، دوسرے کا. ولا تزرو، اور نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا. وازرتن، بوجھ اٹھانے والا. وزرا، بوجھ. اخرا، دوسرے کا. ثم، پھر. الى، طرف. ربکم، تمہارے رب کے. مرجعکم، راجیم عین، لوٹنا ہے تم کو. مرجع، لوٹنے کی جگہ یا لوٹنے کا وقت. جب لوٹنا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ فَيُنَبِّئُكُمْ، پس وہ اچھے طرح سے خبر دے گا تم کو. نون با حمزہ، پس وہ اچھی طرح سے. شد جو ہے نا، وہ اہتمام کو، لزوم کو، کمپلیشن کو، پرفیکشن کو، پرسیجن کو شو کرتی ہے. بس وہ اچھی طرح سے، اہتمام سے، باریکی سے خبر دے گا تم کو اللہ. بما کنتم فیہ تختلفون، ساتھ جو. بما، ساتھ جو. کنتم، تھے تم. فیہ، اس میں. تختلفون، تا تم کے لیے، پانون جمع کے لیے، سینٹر والا تا کسی چیز کی کوشش یا ایفرٹ کے لیے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ خولام فا، تم اختلاف کی کوشش کرتے تھے، تم اختلاف کرتے تھے. وہو اللذی، اور وہ ذات ہے جس نے. جعلکم، بنایا تم کو. خلائف الارض، خلیفہ زمین میں، جانشین زمین میں. ورفع، اس نے بلند کیا. بعض، ہمارے بعض. کو فوق بعض، اوپر بعض کے. اور اس نے بلند کیا تمہارے بعض کو، فوقیت دی بعض کو، اوپر بعض کے. درجات، درجوں میں. کیوں؟ لِيَبْلُوَكُمْ، تاکہ. یا کس کے لیے؟ وہ کے لیے. کم کا مطلب تم. کیا کرے؟ با لام واو، تاکہ وہ آزمائے تم کو. لام زلی کا مطلب یہاں پہ تاکہ آ رہا ہے، تاکہ وہ آزمائے تم کو. فی، بیچ. ما، جو. آتاکم، دیا تم کو. اِنَّ رَبَّكَ، بے شک رب تمہارا. سَرِيُّ الْعِقَاب، جلد حساب لینے والا ہے، جلد عذاب دینے والا ہے. سین، رَعِن، بے شک رب تمہارا جلد عذاب دینے والا ہے. وَعِنَّهُ، اور بے شک وہ. لَغَفُورُ الرَّحِيم، البتہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. صدق اللہ العظیم.